بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک دعا ہے، اس کو آپ لکھ کر اور دریا میں ڈال دیں، اور انشاءاللہ تعالی 7 روز تک روزانہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو بھی آپ کی پریشانی ہوگی، جو مسئلہ حل نہیں ہو رہا، وہ اللہ تعالی حل فرما دیں گے. اور دعا کیا ہے وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں اور شیئر بھی کر دوں گا. دعا ہے: یا حنانو، یا منانو، یا غفرانو، یا سلطانو، یا بدیع السماوات والارض، یا ذا الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، برحمتک یا ذا الجلال والاکرام، برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ دعا ہے، بہت آسان ہے. روزانہ اس کو کاغذ کے اوپر لکھنا ہے اور دریا کے اندر ڈال دیں. لکھتے ہوئے اپنی جو بھی آپ کی پریشانی ہے، جو مسئلہ ہے، اس کو تصور میں رکھ لیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں پھر کہ اللہ تعالیٰ، یہ جو میں عمل کر رہا ہوں، اس کی برکت سے آپ میرا یہ مسئلہ حل فرما دیں. ٹھیک ہے، کرنا آپ نے ہے، باقی سب چیزیں اسباب کے درجے میں ہیں. ٹھیک ہے، دعا ہوتی ہے، کوئی بھی چیز ہوتی ہے، وہ سب اللہ تعالیٰ کرتے ہیں. یہ سب ایک تجربات ہوتے ہیں جو بزرگوں سے چلے آ رہے ہوتے ہیں، اور ان چیزوں میں فائدہ ہوتا ہے تو وہی چیز پھر آگے لوگوں میں منتقل کی جاتی ہے، لوگوں کو بتایا جاتا ہے، لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، لوگ کرتے ہیں، ان کو فائدہ ہوتا ہے. تو آسان سا عمل ہے، یہ کریں، اللہ تعالیٰ اس میں آسانی فرمائیں گے.